سے مالک یہ درد محبت بھی کشمیر نہ بن جائے۔ پاکستان ہو یا ہندوستان، دونوں جگہوں پہ انسان بستے ہیں، اور انسان کا مادہ انس کا ہے۔ جب تک محبت نہیں تب تک انسان نہیں، جب انسان ہی نہیں تو پھر امن بھی نہیں۔ انسانیت کے لیے امن ضروری ہے اور امن کے لیے انسان ضروری ہے۔ ان دونوں چیزوں پہ ہمیں توجہ دینی ہوگی۔ ہم لوگوں کی زندگی دو آنگنوں کے درختوں کی طرح ہے، ہم لوگوں کی زندگی دو آنگنوں کے درختوں کی طرح ہے۔ ہمارے سائے تو ملتے ہیں لیکن ہم نہیں ملتے۔ آؤ مل جائیں ہم سمن اور سگن کی طرح، ایک ہو جائیں چلو جان اور بدن کی طرح۔ اب کھل کے کہو بات تو کوئی بات بنے گی، یہ دور اشارہ تو بنایات نہیں ہے۔ آپ کی سماعتوں کے ساتھ میں پھر سے رجوع کرتا ہوں ایوان صدارت کی طرف، اور ہمارے درمیان میں اس محفل کے وقار، اس محفل کی شان، صدر محفل محترم جے ایم بٹ تشریف فرما ہے، جو اس وقت بدروہ کیمپس میں ریکٹر کے فرائض انجام دے رہے ہیں۔ میرے پاس وہ الفاظ نہیں کہ ان کی شخصیت کو بیان کروں، ہاں مختصراً یہ کہوں گا کہ لفظ جب تک وضو نہیں کرتے ہم آپ کی گفتگو نہیں کرتے۔ آئیے تشریف لائیے اور ہمارے سامعین کو ہمارے ساتھ ساتھ محسوس فرمائیے۔ محترم جی ہم ساتھ بائک محترم پریتی صاحب، پرنسپل جی ڈی سی بدروا ڈوڑا، ڈائس پہ موزز بیٹھے ہوئے موزز، میرے ساتھی، میرے دوست، میرے فیف، بیرون ممالک سے آئے ہوئے ہندوستان میں طلبا، دلی میں اسی یونیورسٹی میں زیر تحریر ہے، ایران سے، مصر سے و بنگلہ دیش سے، میں جموں اینڈ کشمیر کے اساتذہ، طلبا و طالبات، السلام علیکم۔ میں پچھلے دو گھنٹے سے لگ بھگ اس تقریب میں بیٹھا ہوں، سن رہا ہوں مقررین کو، اور سچی پوچھو تو میرا جو خود ہی منتشر ہو گیا ہے، جو کچھ بھی کہا گیا اس کے پس منظر رہا ہے پرانے زمانے، کسی بھی شاعر کا، کسی بھی ادیب کا لکھا ہوا وقت کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ میرے بار مائنڈ بات بار بار آ رہی ہے کہ اس کی ریلیونس کتنی ہے آج کے زمانے میں، آج کے سوسائٹی میں جہاں ہم رہ رہے ہیں، اور جن کو ہم ایڈریس کر رہے ہیں وہ کتنے متوجہ ہیں۔ Chroma Key Compositing is a visual effects slash post-production technique for compositing, layering, two images or video streams together based on color hues, chroma range. The technique has been used heavily in many fields to remove a background from the subject.